الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله. بخیل ہے وہ شخص، ترمذی شریف میں حضرت علی سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے. صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم.